नाज़रीन मोहतरम, इनकी सिर्फ इतनी सी ख्वाहिश कि कोई दर्दमंद इंसान आगे बढ़े और इनकी माहाना किफ़ालत की ज़िम्मेदारी उठा ले। कम से कम 10,000 रुपये माहाना का भी इंतज़ाम हो जाए जो बाइज़्ज़त तरीके से अपना गुजारा कर लेंगे। मैं आज आपसे कोई बात कहना नहीं चाहता। ये महमूदा सुल्ताना फाउंडेशन की तरफ से इसमें आपके लिए कुछ है। माहाना किफ़ालत आपकी मैं उठाऊंगा, ठीक है? तो मेरी तरफ से आपको 10,000 रुपये महीना नहीं, 15,000 रुपये महीना मैं आपको दूँगा। किसी से कोई लेने की ज़रूरत नहीं, इसमें हम किसी से क्या मांगे, आपका घर मैं देखूँगा, ठीक है? और एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम सलाम। जी मैं महविश बात कर रही हूँ और मैं इनकी मंथली हेल्प करना चाहती हूँ। वो मैंने कर दिया, अब आप वैसे किसी और के लिए कर दीजिए, वो मैंने भी उठा ली जिम्मेदारी। अब मैं आपको इसमें सबकत ले जाने नहीं दूंगा। जी हेलो। जी मैंने कहा मैं महविश बहन आपको इसमें सबकत ले जाने नहीं दूंगा, वो मैंने उठा ली। अब आप जो है वो किसी और की उठा लीजिएगा जिम्मेदारी। बहुत सारे केसेस हैं उनकी आप उठा लीजिएगा, इनकी तो मैंने उठा ली जिम्मेदारी। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपको मैं एक तोहफा भी दे रहा हूँ, लेकिन ये अब्बा को नहीं देना। अब्बा को चाय पिलाती रहना चाय पिलाती ना, खाना। बाप है, बाप है, बाप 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 है, बाप आता रहता है, खाना वाना खिलाती रोज। बाप तो है ना, बारह क्या करे, चाय जरूर पिलाना। चाय पी बगैर नहीं जाता। इधर आना। हाँ क्या कहते हैं, चाय जरूर पीना। चलो चाय बाप को देना और खाना वाना बनाना। ये मोटरसाइकिल है, इसको आप ले लेना, उसके बाद इसको बेच देना या जो भी करना, या कोई अगर कज़न हो या जो भी हो जो घर के काम वाम कर सके उसके लिए। या आप कोई मोटरसाइकिल बाहर एक 2, 4, 5 रोज में आप तक पहुंच जाएगी। माहाना 15,000 रुपये मेरी तरफ से घर में, और बाकी कोई ज़रूरत हो तो मैं भाई हूँ तुम्हारा। तुम्हें ये आबिद वली साहब, ये आप देख रही हैं, ये आपसे राब्ते में रहेंगे। कोई भी ज़रूरत हो मेरे नंबर भी आपको दे देंगे, हम लोग राब्ते में रहेंगे, ठीक है? खुश? शादी का लिए पैसा नहीं है मेरे पास। शादी के रिश्ता हुआ? रिश्ता अगले महीने तक, शायद ईद तक या खाली के शाम तक, ये 2 महीने के अंदर अंदर कर दूंगी इसका। हाँ, क्योंकि देखा मेरी जिंदगी काम है ना, तो काम खत्म कर लेंगे ना तो फिर जाएंगे। कौन? पापा। एक मिनट में क्या? मैंने कहा भी पापा थोड़े काम कर रहे हैं, जब काम से फारिग होंगे ना फिर जाएंगे लड़के। शादी में चाय का इंतजाम जरूर कर देना, ठीक है ना? तो मैं कराऊंगा शादी मैं करा दूं। शादी का कोई मसला नहीं, जब आप बात पक्की हो जाए मुझे बता दीजिए, जहेज वहेज का इंतजाम सब हो जाएगा। मैंने ले लिया जिम्मेदारी, जब माना जिम्मेदारी ली है तो फिर शादी को मसला करा देंगे। तो नाज़रीन मोहतरम, ये अच्छा, ये राशन आपके साथ जाएगा। ये इसमें चाय की पत्ती नहीं है, मैंने इसमें चाय की पत्ती डाल देते कि मुझे इतना अच्छा लगा। बेचारी बोली चाय पिए बगैर नहीं जाते हो, चाय जरूर पीते हो। कौन सी चाय पीते, टपाल या लिप्टन? भी चलेगी पर चाय चाहिए। अच्छा, तरंग पिलाया करो उन्हें, तरंग नहीं, वो सूखे दूध की चाय पीते नहीं। किसकी पीते? सूखे दूध की। सूखे दूध की चाय? जी। अच्छा, अम्मी जो है जो तलाक, अम्मी अब इंतकाल करेंगी? जी, मेरी अम्मी का इंतकाल हो गया। लेकिन दादी का बहुत ख्याल रखना, बहुत प्यार करती है तुमसे। जी, बहुत प्यारी खातून है। मैं भी इनकी बातें सुन रहा था, कह रही थी कि मेरे बेटे हैं सब है, लेकिन कोई नहीं है। बेटियां हैं, बेटे सब कोई नहीं है, बस ये मेरी बेटी है। अब ये मेरी बेटी भी है, ये मेरा बेटा भी है। अब ये चली जाएगी, ब्याज होगी अम्मा, तो फिर क्या करोगी घर में अकेले? बैठी रहूंगी, तुम दोगे, बैठी रहूंगी, खाती रहूंगी। बच्चे हो तो मैं बेटा हूँ ना तुम्हारा। हाँ, 3 बच्चे हो रहे मेरे। हाँ। एक अंडे देती है, 2 छोटे उनके साथ में रहूंगी। वाह वाह वाह, 3 बच्चे, मतलब 3 मुर्गियां हैं माशाल्लाह, अंडे देती है, तो कह रही है उनके साथ छोड़े। वो भी तो बच्चे हैं, जाहिर है, जानवरों से मोहब्बत है। मेरे बच्चे मेरे साथ आके सोएगी। हाँ, मैं आया करूंगा। कहाँ रहती कहाँ आप? रोजी की गोट। रोजी मैं आऊंगा, मजा आएगा आपके साथ बैठ के बातें करेंगे। रोजी की गोट 10 नंबर गली। 10 नंबर गली? हाँ, वो तुम इधर से आ जाओ ना, वो तो आगे आएंगे यहाँ से। मस्जिद का है? दौलत मुस्तफा। तुम इधर आ जाओ ना। हाँ, कौन सी मस्जिद? दौलत मुस्तफा मस्जिद। दौलत मुस्तफा मस्जिद। वाह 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 वाह। आके और बोलिए 10 नंबर गली कौन सी है? फिर ऐसे आइयो सीधे, इधर नहीं जाना, सीधे आइयो, सीधे इधर को आना। हाँ। तो वहाँ पर मेरी गली बंद है, बड़ा गेट लग रहा है। हाँ। तो वहाँ पर मेरा घर है। वहाँ पर आऊंगा, सीधे आइयो, वहाँ
हूँ यहाँ के बैठ जाऊंगा। वो ना वो लंबे वाला, लंबे बाल वाला कौन? क्या नाम है? ये रहा पूरा लंबा, इसके बाल ही तो लंबे नहीं होते। ये तो उसके साथ आना, वो खुद ही ले आएगा, तुम्हें कहीं रोलना नहीं पड़ेगा। बस ठीक है, बस सही। ईद के तीसरे दिन आऊंगा, तीसरे दिन मंजूर है। ईद के तीसरे दिन मिलने आऊंगा, ईद सही ठीक है ना, ईद ही लेके आऊंगा। चलो ठीक, चले नाज़रीन, यहाँ एक वक्फा रहे थे। तेरे लिए पिलाने। रूह अफ़ज़ा, अच्छा रूह अफ़ज़ा मैं पीता हूँ, जी रूह अफ़ज़ा की बोतल रखना। अच्छा। अभी नहीं, मरहबा गुलबहार वालों की रखना, वो हम दे देंगे, वो पहले रख लेना। मतलब वो अच्छा शरबत है, मरहबा गुलबहार, वो मैं आपको भी, उन्हीं की मोटरसाइकिल है, ये मोटरसाइकिल भी उन्हीं की, हम बोतलें भी आपको देंगे भी शरबत। यार वो कार्टन देना मरहबा गुलबहार के साथ जाएगा। और वो मुझे ठंडा शरबत पिलाना, और शीर खुरमा बनाती हो आप, सेवैयाँ बनाओगी? नहीं, मेरे से नहीं आता, मैंने कभी नहीं बनाया ना खाया। अच्छा तू खिलाओगी क्या? क्या इसका अब्बा तो खाना खा के चले जाता है, मुझे क्या खिलाओ? इसके अब्बा कुछ और, तू मिठाई खाएगा, मिठाई खिला दूंगी, और कुछ खाएगा। मिठाई नहीं खाता मुझे, वो तुम चिप्स खिला देना। चमचम नहीं, चमचम नहीं, चिप्स जो तुम्हारे दांतों से नहीं चपते, वो खाऊंगा ना मैं। तुम्हारे तो दांत नहीं अम्मा। चिप्स, आलू के चिप्स मैं तुझे वो खिलाऊं। बात ठीक है, डन, चल ठीक, चलो बस सही। दाल मोट खानी है मैंने, दाल मोट खानी है, वो खानी है वही हलवाई के पास से मंगवा के, बस ठीक है। चलो अब वक्फा लेते हैं, वक्फे बाद हाजिर होते हैं। अस्सलाम वालेकुम फिर आ गया प्यारा रमज़ान। फिर आ गया प्यारा रमज़ान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। एक बार फिर हाजिर खिदमत है, और इस वक्त आमिर ऑनलाइन के साथ हाजिर खिदमत है हमारे उलमा इकराम तशरीफ़ फरमाए। लेकिन उससे पहले ज़रा हम उलमा इकराम की तरफ बढ़ने से पहले, आज यौम ग़ज़वे बद्र के दिन जिस बच्चे को हम घर भेज रहे हैं, वो बच्चा 9 साला अली रज़ा है। 1 बरस कबल शार फैसल पुलिस ने इस बच्चे को ईदी सेंटर के हवाले किया था। अली को अपने घर का पता ठीक से याद नहीं था। उसने बताया कि मेरा घर कराची नंबर 2 में है। वालिद का नाम नवाज़ है, जो बालों की कटिंग का काम करते हैं, और उनकी दुकान एक बड़े पुल के साथ है। हमारी टीम ने कराची के मुख्तलिफ इलाके जैसे मलीर, सफूरा गोड, नागन चौरंगी, गुलशन मेमार, नीपा, मोती महल, इसी तरह करीमाबाद पुल पर ये बच्चे को हमने ये सारे पुल दिखाए कि भाई ये पुल देख लो तुम। तो और उसके अतराफ़ में जो हेयर कटिंग यानी जो सैलून्स हैं, उनको भी हमने चेक किया कि भाई वहाँ पर भी हम देख लें क्या बाबर शॉप जो होती हैं। अली ने मिलेनियम मॉल देखकर बताया कि मेरे वालिद की दुकान इस जगह के पास है। अच्छा, बाज़ औक़ात ये इमारतें भी बड़े काम आ जाती हैं, बच्चों को याद रह जाती है। मिलेनियम मॉल उसको याद रह गया। ऐसे कहा कि मेरे वालिद की दुकान इस जगह के पास है, जिस पर कामरान वजाहत ने, बेटा जाहिद इधर आ जाओ, तुम इधर आ जाओ, जिस पर कामरान वजाहत ने उस जगह के अतराफ़ में, इधर आ जाओ बेटा, शाबाश, अतराफ़ में दुकानें दिखाई। और अली रज़ा ने एक बंद पड़ी दुकान को देखकर कहा कि ये मेरे वालिद की दुकान है। इस दौरान अली रज़ा बहुत रोने लगा दुकान देखकर, और उसने दरख्वास्त की कि अंकल आप मुझे मेरे घर पहुंचा दें, मैं आपको बहुत दुआएं दूंगा। बच्चे ने कहा, इसने कहा। उस दुकान पर एक पर्चा लगा हुआ था जिस पर दुकान के मालिक का फ़ोन नंबर लिखा था। हमने मालिक से रब्ता किया, उसे बताया कि नवाज़ पहले हमारे पास काम करता था, लेकिन अब वो गुलशन जमाल में काम करता है। बड़ा मुश्किल होता है ये काम करना, ये ढूंढना। आप समझते हैं यहाँ आया और यूनिवर्सिटी चले गया, ऐसा नहीं है। मैं अपने कामरान वजाहत का बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ, ख़ास तौर पर अपनी बीवी तूबा का। उसने इस पूरे मामले को जो संभाला हुआ है, बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा मुश्किल। तो अब वो गुलशन जमाल में कहा। हमने फ़ौरी तौर पर वहाँ पहुँच कर नवाज़ से मुलाकात की। वालिद ने बताया कि हमने अली की बहुत तलाश की और पुलिस में रिपोर्ट भी दर्ज करवाई, लेकिन कुछ पता नहीं चला। और आज अली रज़ा को लेने उसकी दादी और उसके वालिद मोहम्मद नवाज़ आए। आइए दादी और वालिद, आइए रज़ा को लेने के। वालेकुम अस्सलाम वबरकातुहू। बहुत
علی رضا داؤ دادی کے ساتھ نواز بھائی یہ آپ اپنے ساتھ رکھیے گا. علی رضا کے لیے اس میں کچھ ہے ایکسپریس ہیلپ لائن ٹرسٹ کی طرف سے اور محمد سلطانہ فاؤنڈیشن کی طرف سے. بہت بہت شکریہ. تو خیال رکھیے گا. بہت آپ کو یاد کر رہا تھا جب اس کو بتایا, دکان دیکھ کے بہت رویا تھا. اور یہ کڈی والوں کی طرف سے بچوں کے لیے یہ بھی آپ اس میں ایک میں عید کا جوڑا ہے اس کے لیے اور ایک میں ٹھیک ہے. جاؤ بہت بہت شکریہ, بہت بہت مہربانی. آپ کو سدا سلامت رکھیں. آپ کا 84 نمبر کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ 12. 8 اور 4 12 ربیع الاول کی برکتیں ہیں ساری. چلو بہت بہت شکریہ آپ کا. علماء کرام تشریف فرمائے. جناب مفتی حنیف قریشی صاحب, جناب ابو انشا قاری خلیلمان جاوید صاحب, جناب علامہ شبیر سمیفی صاحب, مفتی مسعود صاحب راستے میں وہ تشریف لائیں گے. غزوہ بدر آج کا موضوع اور آج کا دن. ابھی جب یہ بچہ خیر جا رہا تھا, یہ تو خیر یہاں علی رضا گم ہو گیا تھا, وہ آپ کو رات یاد ہے جب قیدی جو ہے وہ کرا رہے تھے, تو بڑی عجیب رات تھی وہ, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلو بدل رہے تھے بار بار, اور نگاہ نازنی میں کچھ کہنا تھا لیکن وہ آپ کو صحابہ نے کہنے نہیں دیا بلکہ خود اس میں آگے بڑھ گئے. مفتی صاحب اگر وہ رات بتا دیں آپ, غزوہ بدر کے قیدیوں کی جو رات تھی. پہلے ہی چلا جاؤں یا تھوڑا پہلے سے نہیں, تھوڑا بات کرتے ہوئے چلے, بات کرتے ہوئے. السلام علیکم مفتی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. بدر یہ اسلام اور کفر کے درمیان فرق کرنے والا غزوہ اور مارکہ ہے. اس میں اس غزوے کے بعد پورے اہل عرب پر مسلمانوں کا رعب اور دبدبہ اور نبی علیہ السلام کے صحابہ کی جان نثاری یہ اس طرح عیاں ہوئی کہ اگر کوئی وہاں سے 100 میل دور بھی تھا, 500 میل دور بھی تھا, تو وہ دبدبے سے کانپنے لگا. غزوہ بدر کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں نبی علیہ السلام کے معجزات بھی ہیں, اس میں حیدر کرار کی ذوالفقار کی کڑک بھی ہے, حضرت امیر حمزہ کی للکار بھی ہے, اس میں اسلام کی وہ جو بنیادی اصول ہے ایمان, اگر انتم الاعلون ان کنتم مومنین, کہ اگر تمہارے ایمان مضبوط ہے تو تم غالب رہو گے, اس کی جھلک بھی ہے. نبی علیہ السلام نے اس غزوے میں رات کو ہی آپ آئے اور اپنے صحابہ کی امرائی میں, یہ صحیح سند سے روایت ہے اور سیاہ میں بخاری اور مسلم میں ہے کہ فودا یدو فقالا ہاؤنا و ہاؤنا, حضور نے رات کو آ کر اپنے دست کرم اس بدر کے میدان میں اپنی جگہ سے نشان لگائے, جگہ پہ اپنے ہاتھوں سے نشان لگائے اور فرمایا فلاں یہاں گرے گا, فلاں یہاں گرے گا, فلاں یہاں گرے گا. اور اگلے دن جب مارکہ بدر بپا ہوا تو جس مشرک کا نام لے کر اللہ کے رسول نے بتایا تھا کہ کل فلاں یہاں گر کے مرے گا, فلاں یہاں مرے گا, صحابہ فرماتے ہیں فواللہ ما مات احد عن موضع ید رسول اللہ, اللہ کی قسم جس جگہ اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھوں سے نشان لگایا تھا اس سے کوئی ایک مشرک اور کافر بھی ادھر ادھر نہیں ہوا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں حضور کے علم کی بات پتہ چلتی ہے کہ اللہ رب العزت نے میرے نبی کو بتا دیا تھا کہ کل کون, کہاں, کب, کیسے, کس جگہ پر جو ہے نا وہ قتل کیا جائے گا اور مرے گا. پھر نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کا اس میں اللہ کے حضور رو کر گڑ گڑا کر یہ عرض کرنا کہ اے میرے اللہ, اگر آج یہ مٹھی بھر مجاہدوں کا یہ گروہ مٹ گیا تو دھرتی پہ تیرا نام لینے والا اور کوئی نہیں ہوگا. یہ توحید کا اعلیٰ درجہ ہے اور رسول اللہ کی ذات کبریا سے وارفتگی اور محبت کی انتہا ہے. ڈاکٹر صاحب وہ احکم الحاکمین ہیں, وہ سمد ہے, اس کو یہ کہنا کہ اگر یہ نہیں ہوں گے تو پھر تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا, یہ محبت اور جس کو کہتے ہیں نا وارفتگی کی انتہا ہے. یہ کوئی محبوب ہی ایسی بات کر سکتے, کوئی اور نہیں کر سکتا. اور پھر رسول اللہ کا اس لمحے پر یہ اعلان کرنا یہ حضور کی توحید کا اعلیٰ مرتبہ اور توحید کا پیغام دینے کے حوالے سے تھا کہ کائنات میں جو بھی سب سے بڑی سپر پاور ہے وہ اللہ کی ذات. پھر بدر کے قیدیوں کا آنا اور ان قیدیوں میں آپ کے چچا جناب حضرت عباس کا آنا, اور ان قیدیوں سے پہلے جب مشرکین کی ان لاشوں کو قلیب بدر میں رسول اللہ کا ڈلوانا اور پھر ان کو خطاب فرمانا کہ اے عتبہ, اے ربیع, اے شیبہ, تمہیں وہ مل گیا, حل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا,
جو اللہ نے تم سے وعدہ کیا تھا مل گیا ہے تمہیں؟ ہم سے تو جو اللہ نے وعدہ کیا تھا وہ ہمیں مل گیا۔ حضرت عمر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ سن رہے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ خطاب فرما رہے ہیں؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں عمر یہ تجھ سے زیادہ سنتے ہیں۔ اور پھر 70 قیدیوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لے کے آنا، پھر رات کے وقت حضرت سیدنا عباس یعنی حضور کے چچا ہیں وہ بھی ان قیدیوں میں شامل ہیں، اور آپ کی بھی جو ہے نا رسیاں اسی طرح باندھی ہوئی ہیں جس طرح باقی قیدیوں کی ہیں۔ تو رات کو حضور کو کراہنے کی آواز آئی، تو آپ کروٹ بدل رہے ہیں، آپ کروٹ بدل رہے ہیں۔ جب پوچھا گیا تو سرکار نے فرمایا کہ میرے چچا کے کراہنے کی آواز سے مجھے نیند صحیح نہیں آ رہی۔ پھر حضور نے ارشاد فرمایا کہ میرے چچا کی جو ہے نا رسیاں ڈھیلی کر دو، صرف یہ نہیں مساوات کو قائم کرتے ہوئے فرمایا ان کی وجہ سے باقیوں کی رسیاں بھی جو ہے نا وہ ڈھیلی کر دو۔ تو ڈاکٹر صاحب اس میں اگر ہم دیکھیں تو پھر ذوالفقار کی وہ کاٹ بھی ہمیں نظر آتی ہے کہ اکیلے مولا علی ہیں، 70 کافر مر رہے ہیں، ان میں سے 46 یہ بھی ایک فگر ہے، 35 36 کا فگر بھی ہے۔ اچھا ایک دن ایک صاحب اس پر پورا گھنٹہ خطاب فرماتا ہے، نہیں وہ 33 تھے 30 تھے، میں نے کہا بندے خدا 25 تھے، ایک تلوار سے 25 کٹ کے ریشو تو نکالو مولا علی کی تلوار کا، تو پھر بتاؤ۔ تو یہ سمجھ یہ آ رہا ہے کہ آج اسی یہ ویسے نہیں صدا آئی تھی آسمانوں سے لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، اور ذوالفقار کی کو کڑک تھی تو تب، اور ویسے نہیں کہا گیا تھا کہ حمزہ اسد اللہ بھی اور اسد رسول اللہ بھی ہے، امیر حمزہ اللہ کا شعر بھی ہے اور رسول اللہ کا شعر بھی ہے، یہ ویسے نہیں کہا گیا تھا۔ ہر صحابی نے ڈاکٹر صاحب لاٹھیاں لے کر ان جناب کیل کانٹوں سے لیس لشکر پر ٹوٹ پڑنا، پل پڑنا، یہ ایمان کی حضرت عمر نے اپنے ماموں کو قتل کر دیا، یہ ایمان کی معراج ہے، یعنی یہ ایمان کی پاور ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اہل ایمان ہوتے ہیں وہ کیل کانٹے پر بھروسہ نہیں کرتے، وہ اللہ کی ذات اور مدد پر جو ہے نا وہ بھروسہ کرتے ہیں۔ بالکل بہت بہت خوبصورت میں، اور آپ نے جس پیرائے میں بیان کیا وہ حضرت عباس بن عبد المطلب کا، اور یہ حقیقت تھی قاری صاحب اس وقت مجبور کر دیا گیا تھا، یعنی اہل قریش نے بنی ہاشم کو مجبور کیا تھا کہ اگر آپ نے اس جنگ میں حصہ نہیں لیا تو ہم آپ کا بائیکاٹ کر دیں گے، آپ کو نکال دیں گے، اس مجبوری کی وجہ سے۔ میں ایک ضرور میں بات آئی ہے، میں صرف میسج دے رہا ہوں، ہم سوچیں کہ وہ چچا جو بھی اسلام نہیں لائے تھے دشمنوں کی صف میں شامل ہو کر آئے تھے، وہ آگے تفصیل ہے کہ وہ کس طرح حضور کے وہ تھے، وہ چچا جو دشمنوں کی صف میں لڑنے کے لیے آئے تھے، اگر ان کی رسیاں ٹائٹ ہوں تو اللہ کے رسول کو نیند نہیں آتی ہے، تو اس چچے کی محبت کا کیا عالم ہوگا جو ساری زندگی اپنی جان حضور پہ نچھاڑ جسے دنیا ابو طالب کہتی ہے۔ اگر انہیں کولی یا فعلی طور پر کوئی اذیت ہو رہی ہو تو کیا حضور کا قلب نازنین رنجیدہ نہیں ہوگا؟ بالکل صحیح، بالکل جی قاری صاحب، یہ جو میں ذکر کر رہا تھا آپ کو اس وقت میں کہہ رہا تھا کہ بنی ہاشم کو مجبور کر دیا گیا، ورنہ حضرت عباس کی جو محبت اس وجہ سے تھی، اگر یہ نہیں جاتے تو ان کا بائیکاٹ ہوتا۔ اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ اسلام لائے اور تمام چیزیں۔ یہ جو پورا واقعہ ہے اس میں جو ایک استقامت نظر آتی ہے مسلمانوں کی، اور اللہ کے رسول پر یقین اور اللہ پر ایمان، یہ جو کیفیت ہے اس کو ذرا آپ اپنے الفاظ میں بیان فرمائیں جیسے کہ آپ حدیث کی روشنی میں کرتے ہیں۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ پہلی بات تو یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ جیسا کہ مفتی صاحب نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر سے پیشتر جن جن کفار کے نام لے کر بتایا کہ فلاں سرغنا یہاں گرے گا، فلاں یہاں گرے گا، حضرت آپ نے ایک لکڑی لی ہوئی تھی، لکڑی سے آپ نے اس زمین پہ اس جگہ پہ نشانیاں لگائیں۔ حضرت عمر کہتے ہیں میں نے وہ جگہیں ساری یاد کر لی، اور جب جنگ بدر ہو گئی اور اللہ نے مسلمانوں کو فتح عطا کی، میرے ذہن اور دماغ میں بس ایک ہی تجسس تھا کہ میں ان لاشوں کو دیکھوں وہ کہاں گری۔ اللہ، اور میں نے جب لاشیں تلاش کی تو حضرت عمر کہتے ہیں اللہ کی قسم میں نے 1 انچ کا بھی فرق نہیں پایا جہاں اللہ کے حبیب نے کہا تھا۔ اور یہاں ڈاکٹر صاحب ایک میسج ہماری طرف سے یہ بھی جانا چاہیے آپ کی اجازت سے کہ سچے نبی کی سچائی یہی ہے کہ اس کے زبان مبارک سے جو کچھ نکلتا ہے اس کا ایک ایک حرف صحیح ہوتا ہے۔ واہ سبحان اللہ، چونکہ وہ وحی ہوتا ہے من جانب اللہ ہوتا ہے۔ باقی دنیا میں کتنے جھوٹے مدعیان نبوت آئے ہیں جنہوں نے یہ تک پیشین گوئی کی کہ فلاں محمدی بیگم ہے میرے نکاح میں آئے گی، وہ حسرت لے کر جہنم رسید ہو گیا، محمدی بیگم اسے نہیں ملی۔
اللہ رب العالمین کے پیغمبر کی سچائی یہ ہے کہ وہ جو بات اپنی زبان اقدس سے کہہ رہا ہے وہ من جانب اللہ ہے. ما ینطق عن الہوی ان ہوا الا وحی یوحی. لہٰذا تمام صحابہ کرام کی طرح ہمارا ایمان، ہمارا عقیدہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر اتنا پختہ اور سچا ہونا چاہیے، اور ہمارے دل میں کوئی دوسری بات نہیں ہونی چاہیے. آمنہ کے لال کے بعد پھر کوئی دوسرا نظروں میں جچنا ہی نہیں چاہیے. تیسری بات یہ، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ شبہ ہوا کہ کفار بھی اب تیاری کر رہے ہیں، اور آپ نے بھی جو قافلہ ابو سفیان کا آ رہا تھا، تجارتی قافلہ تھا کہ بھی اس کو روکے، اور ابو سفیان کو بھی اس کی بھنک پڑ گئی اور انہوں نے اپنا راستہ بھی تبدیل کر لیا. آپ نے صحابہ کرام کو بلا کر جمع کیا، سارے صحابہ جمع ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے رائے لی. کچھ یہ بھی کہنے والے تھے ہم مدینہ میں لڑیں، کچھ نے کہا نہیں ہم مدینہ سے باہر جا کر لڑیں. بہرحال آپ نے باہر والی رائے کو ترجیح دی. تو حضرت ابوبکر صدیق نے کھڑے ہو کر تقریر کی. آپ نے تقریر سنی اور خاموش رہے. پھر آپ نے فرمایا کوئی اور. حضرت عمر کھڑے ہوئے، انہوں نے تقریر کی، مسلمانوں کو حوصلہ دیا اور اپنے ساتھ دینے کا وعدہ کیا. آپ خاموش رہے. پھر حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قریش میں سے تھے وہ کھڑے ہوئے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ شاید آپ کا اشارہ ہماری طرف ہے. وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول، آپ اگر حکم کریں گے کہ ہم سمندر میں کود پڑیں، اللہ کی قسم ہم پھر مڑ کے نہیں دیکھیں گے، ہم سمندر میں کود جائیں گے. آپ حکم کریں فلاں مقام تک گھوڑے دوڑائیں اور راستے میں نہ رکیں، ہم ایسا کریں گے. اور ایک دوسرے انصاری صحابی حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی کھڑے ہوئے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول شاید آپ یہ سمجھے بیٹھے ہیں کہ ہم وہ بنی اسرائیلی ہیں جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ. اے موسیٰ تو جا اور اپنے رب کو بلا لے، دونوں جا کے لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں. اللہ کے رسول ہم آپ کے غلام ہیں، آپ کے اشارے کے انتظار کر رہے ہیں، آپ حکم کریں، پھر ہماری جان، ہمارا تن، ہمارا من، ہمارا دن، کوئی چیز کوئی معنی نہیں رکھتی آپ کے حکم کے آگے. اللہ کے رسول کا چہرہ خوشی سے جگمگا اٹھا اور آپ مسکراتے ہوئے سب کو جزاک اللہ کہا اور آپ نے جنگ کی تیاری شروع کی. اور یہ جگہ بھی وہی میدان بدر تھا، ادھر کفار کا لشکر بھی ہے، ادھر مسلمانوں کا لشکر بھی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کفار کے لشکر کو دیکھا اتنی ساری تعداد میں، اور اپنے لشکر کو دیکھا اتنی چھوٹی تعداد میں، جیسا کہ قریشی صاحب نے کہا، اللہ کے رسول نے سجدے میں گر کر اللہ سے وہ التجائیں کی اور اس میں وہی لاڈ بھرے اور پیار بھرے اور مان بھرے وہ جملے کہے اے اللہ چونکہ تو نے مجھے آخری پیغمبر قرار دے دیا ہے، اب ظاہر بات ہے میرے بعد کوئی نبوت کے دروازے کھلے نہیں ہیں، جو کوئی اور آئے گا اس مخلوق کو سمجھائے گا. یہ میں نے مکہ کے 13 سال اور مدینے کے 1.5 سال یا 2 سال لگا کے میں نے یہ جماعت تیار کی ہے. اگر یہ جماعت آج یہاں کام آ گئی اور تو نے ان کی مدد نہ کی تو پھر میرے بعد تو کوئی نبی نہیں ہے، پھر قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا. چنانچہ اللہ رب العالمین نے مدد کی، اور قرآن بھی کہتا ہے انزل جنودا لم تروہا، اللہ نے ایسے ایسے لشکر اتارے جن کو تمہاری نظریں دیکھنے سے قاصر تھی. اللہ کے حبیب دیکھ رہے تھے لیکن دنیا دیکھنے سے قاصر تھی. اللہ کبھی کبھی کفار کو بھی فرشتوں کی جھلک دکھاتا تھا اور وہ مرعوب ہوتے تھے. اور پھر صحابہ کرام بے یعنی ہتھیار وہاں گئے کھڑے ہیں، جسے غالباً اقبال نے کہا کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. اور صحابہ نے وہ بے تیغ لڑ کے دکھایا. صحابہ ایسے کھجور کی چھڑی ایک گھماتے تھے، 10 کے سر قلم ہو جاتے تھے، فرشتے اپنا کام کر دیتے تھے. اللہ رب العالمین نے اس طرح ان لوگوں کی مدد کی. میں سمجھتا ہوں اگر آج ہم بھی مسلمان سارے جو بھی ہم یہاں بیٹھے ہیں، جس بھی مقطع فکر سے تعلق رکھتے ہیں، اگر ہم سارے مسلم وہی 313 بن جائیں تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نیچا نہیں دکھا سکتی. تو دنیا پھر 3 میں رہے گی نا 13 میں رہے گی. جی مصری صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اس عظیم کامیابی پر امت اسلامی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جنگ بدر کی کامیابی کا واسطہ امت مسلمہ کو اپنے دشمنوں پر کامیابی عطا فرما دے. آمین ثم آمین. جنگ بدر کا واقعہ جیسے کہ
उलमा ने भी बयान किया कि पहला इम्तिहान था मुसलमानों का जब से मक्के से तशरीफ़ ले आए थे कि अब देखें कि ईमान का कितना ज़ोर है, और इस ईमान के ज़ोर का इम्तिहान लिया गया, लेकिन ईमान के ज़ोर के साथ साथ अखलाक का भी इम्तिहान लिया गया। जैसे मैंने सुबह अर्ज़ किया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये इल्ज़ाम लगाया गया है तारीख़ में, नाऊज़ु बिल्लाह, कि ये शाम से जो अबू सुफियान माल तिजारत लेके जा रहा था मक्का, उसको लूटने के लिए रसद लगाई गई थी, माअज़ल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, और हुज़ूर अकरम ने लोगों को इसके लिए तैयार किया, जबकि वाक़या ऐसा नहीं है। और लोगों से पूछा गया कि लश्कर मक्के से आ रहा है और मदीने पे हमला करने आ रहा है, और फिर जो राय आई और उसके बाद आगे बढ़े। असहाब ने भी पूरी तरह से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि हम हाज़िर हैं जिस तरह आप फरमाएं। पहले कुछ लोगों को भेजा गया ताकि देखें सूरत हाल क्या है, जो वाक़या सुबह भी मैंने इशारा किया। ये जो 3 अफराद भेजे गए, उन्होंने कुछ लोगों को पकड़ा और हुज़ूर अकरम की खिदमत में लाए। ये 3 अफराद ये लोग पानी भरने आए थे, ये अफराद इनको लेकर आए। उस दौरान हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे और इनके साथ कुछ सख्ती से पेश आया जा रहा था। वो ये कह रहे थे कि हम कुरैश के लोग हैं, और ये कह रहे थे नहीं तुम अबू सुफियान के लोग हो। हुज़ूर अकरम ने जब नमाज ख़त्म की, मुड़ के फरमाया, कैसे अजीब लोग हो तुम कि जब वो सच बोलता है तो उसकी पिटाई करते हो, और जब झूठ बोलता है तो तुम मान लेते हो। ये कुरैश के लोग हैं, पानी भरने आए, इनकी बात सुनो और इनको वापस भेज दो, इससे कि हम जंग शुरू नहीं करेंगे। सवाल किया, ये बताओ कि कितने लोग हैं इस लश्कर में? उन्होंने कहा हमें ये तो नहीं पता लश्कर में कितने लोग हैं, लेकिन हमें अंदाज़ा है 7, 9 या 10 ऊँट रोज़ नहर होते हैं खाना पकाने के लिए, जिस पे हुज़ूर अकरम ने फरमाया कि 900 से 1000 लोग इसमें होंगे और इसके लिए तैयारी की जाए। इनको पकड़ के असीर नहीं किया गया, वापस भेजा गया। जिन्होंने वापस जाकर इस बात को बताया कि हमें पकड़ के ले गए थे, लेकिन हमारी सिफारिश और हम पर अच्छा जो एक अखलाक से पेश आने वाला शख्स था वो सिर्फ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो यहाँ से अखलाक की जंग शुरू हुई फिर से, और उन लोगों ने जाना कि वाक़ईन हुज़ूर अकरम चाहते तो इनको पकड़ के असीर कर लेते और हम प्यासे रह जाते। और फिर बाकायदा तौर पर जंग का आगाज़ हुआ। जंग के आगाज़ में पहले 3 अंसार को भेजा गया जो खुद आमादा थे, ये नहीं कि हुज़ूर अकरम ने उनको मजबूर किया। ये भी तशरीफ़ ले गए तो सामने से उन तीनों ने आके पूछा कि तुम कौन हो? उन्होंने बताया, नहीं तो हमारे मुकाबले के नहीं, वापस चले जाओ। जब ये वापस चले गए तो अब हुज़ूर अकरम चाहते तो मुहाजिरीन में से अफराद मुंतखब करते, कुरैश जो साथ थे उनमें से इंतखाब करते। अब हुज़ूर अकरम ने बनी हाशिम से 3 लोगों को इंतखाब किया, और उसके बाद वो जंग हुई। वो जंग हुई कि तारीख़ में देखी कि वो तीनों सरबराह जो वहाँ से आए थे वो तीनों मारे गए, उतबा, वलीद, शैबा। और उनके मरने का और अबू सुफियान के मरने का गम यजीद को इतना था, अबू सुफियान नहीं, अब के बेटे और अबू जहल के मरने का यजीद को इतना गम था। मेरे शाम में जब जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और सैदानिया रसूल की नवासियाँ कैद होकर पहुँची हैं, तो वहाँ पर उसने कहा कि काश मेरे बद्र के अजदाद आज होते तो देखते कि मैंने अशार पढ़े उसने, बद्र का बदला ले लिया। न कोई नबी आया है, न कोई वही नाजिल हुई है। बद्र से हमें एक दर्स मिलता है, उस पर मैं अपनी गुफ्तगू को नतीजा पहुँचाता हूँ कि आज मुसलमान कहते हैं अगर हमारे पास टेक्नोलॉजी होती तो हम जीत जाते, आज हमारे पास मसलन फलां होता तो हम जीत जाते। बद्र के जो मुखलिसीन थे उनके पास क्या था, कितना असलहा था? बाज़ जगह पे आता है कि 7 शमशीरें भी नहीं थी मसलन, और कम तरीन उसमें सिर्फ एक के पास घोड़ा था जिनका नाम आपने लिया मिक़दाद बिन असवद, जनाब उन्हीं के पास सिर्फ घोड़ा। तो ये चीज़ बताती है कि अगर तुम खुलूस नीयत के साथ दुश्मन के मुकाबले में चले जाओगे तो मदद अल्लाह की आएगी। इसलिए कि अल्लाह ताला ने वादा किया, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम युसब्बित अक़दामकुम। मुफ्ती साहब आपसे भी लेते हैं, लेकिन मैं एक बात, वक्फे में जाए तो मज़े से जाएं। आज के दिन जो है ना, सही मानों में नारा लगा था, अब साहब लोगों ने जवाब देना उसका।
وہ نعرہ آج کے دن کیا لگا تھا؟ کیا تھا نعرہ؟ لبیک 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 یا رسول اللہ. یہ نعرہ آج لگا تھا صحیح معنی میں. آج صحابہ کہہ رہے تھے لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ. وقفہ لیتے ہیں، وقفے بعد حاضر ہوتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پھر آ گیا